بیسک سٹرکچر جو ہے نماز کی وہی ہے. 12ویں حدیث وہ حدیث ہے جو میں کہہ رہا تھا خاص صورتحال کہ جمعہ اور عید ایک دن آ جائے. سنن ابی داؤد میں 1070, صحیح ابن خزیمہ میں موجود ہے, المستدر الحاکم میں بھی ہے, امام حاکم اور امام زہبی دونوں نے تصحیح کی ہے کہ زید ابن ارکم کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ایک دفعہ عید اور جمعہ ایک ہی دن آ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید پڑھانے کے بعد جمعے کی رخصت دے دی اور فرمایا جس کی مرضی پڑھ لے جس کی مرضی نہ پڑھے. یہ جمعے سے مراد جمعے کا خطبہ ہے اور جمعے کی نماز ہے, اس کے بدلے زور پڑھنی ہوگی, اجماع ہے, وہ نمازیں پانچ پوری کرنی ہے, یعنی کہ زور بھی فارغ ہوگی. عید کی وجہ سے جمعے کا خطبہ اور جمعے کی نماز ختم ہوئی ہے, پانچ نماز جو فرض ہیں وہ اپنی جگہ رہیں گی, تو اس کے بدلے ظہر پڑھنی ہوگی. اس وقت گاؤں میں چونکہ جمعے نہیں ہوتے تھے نا, تو لوگ جمعہ پڑھنے کے لیے یہاں آتے تھے, تو پھر رخصت دے دی کہ ٹھیک ہے یار گھر جاؤ, آپ کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اتنی دور سے آئے ہو تو آپ دو دو تقریریں ایک دن کے اندر سنو. اچھا, اور یہاں پہ یہ جو کہتے ہیں جی بھاری ہو جاتی ہے حکومت کے لیے, کوئی بھاری نہیں ہوتی.